नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जीएचक्यू को दो हंगामी फैसले क्यों करना पड़े, चार अहम शख्सियात के कत्ल के मुतल्लिक क्या इंकशाफात हुए हैं, नून लीग ने पीटीआई के एक रुकने असेंबली को अगवा करके कहां पहुंचा दिया और अब इमरान खान साहब ने क्या बड़ा जवाबी सरप्राइज दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको पीटीआई के एक रुकने असेंबली के अगवा के मुतल्लिक सबसे बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इस अगवा के मुतल्लिक अब एक तहलका खेज और तबाहकुन किस्म की वीडियो सामने आ गई है। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इस वीडियो के जरिए अब यह भी पता चल गया है कि इस रुकने असेंबली को कहां से अगवा किया गया, इस रुकने असेंबली को अगवा करने वाली शख्सियात कौन थी और इस वक्त इस रुकने असेंबली को अगवा करने के बाद कहां पर रखा गया है। अब ये जो वीडियो है ये इस वक्त सोशल मीडिया पर तो वायरल है, सोशल मीडिया पर तो इसी वीडियो के मुतल्लिक हजारों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए हैं, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस खबर को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया है। मरकजी मीडिया ने इस खबर को और इस खबर से जुड़ी जो वीडियो है उसका मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया है। इस वीडियो को नशर नहीं किया गया और ये जो वीडियो है और इससे जुड़ी जो खबर है वो भी इन चैनल्स की वेबसाइट से हटा दी गई है और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मरियम नवाज इस वक्त किस तरह से मरकजी मीडिया को मैनेज कर रही हैं और रियासत को किस तरह से श्रीलंका के हालात की जानिब धकेला जा रहा है। अब हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं और उस रुकने असेंबली का नाम क्या है जिसे अगवा किया गया और इसके अगवाकार कौन है, यानी वो वीडियो जो मरकजी मीडिया ने नहीं चलाई, इसके मनाजिर के मुतल्लिक हम आपको अपने इस प्लेटफॉर्म पर बताते हैं। तो मामला यह है कि इस रुकने असेंबली के मुतल्लिक पहले तो एक ताजा तरीन फोन कॉल लीक हुई और इस रुकने असेंबली को जब ये कॉल आई तो इसने पूछा कि दूसरी तरफ कौन है, यानी ये कौन शख्स है जो मुझे कॉल कर रहा है, जिसके बाद पीटीआई के इस रुकने पंजाब असेंबली को एक खास जगह पर पहुंचने के लिए कहा गया और इसे एक बड़ा मखसूस किस्म का पैगाम भी पहुंचाया गया। अब पीटीआई का ये जो रुकने पंजाब असेंबली था ये पहले थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ और फिर इसने इस पैगाम की तस्दीक के लिए तीन अहम शख्सियात से राब्ता किया और इन तीनों शख्सियात ने भी इस पैगाम की तस्दीक कर दी। इसके बाद पीटीआई का ये रुकने पंजाब असेंबली उस मखसूस मकाम पर पहुंच गया जहां उसे बुलाया गया था, यानी जिस शख्स ने इस पीटीआई के रुकने पंजाब असेंबली को कॉल की थी और यह कहा था कि तुम एक मखसूस मकाम पर पहुंच जाओ। पीटीआई का ये रुकने पंजाब असेंबली उस मखसूस मकाम पर पहुंच गया। अब इससे पहले वो खुद को मिलने वाले पैगाम की तस्दीक भी कर चुका था, इसलिए वो पुरएतमाद था, वो कॉन्फिडेंट था कि यहां पहुंचने के बाद इसके साथ कुछ बुरा नहीं होगा, कोई नाखुशगवार वाकया नहीं पेश आएगा। लेकिन जब पीटीआई का ये रुकने पंजाब असेंबली वहां पहुंचा तो क्या हुआ। अब इसी मामले पर एक बहुत बड़ा और तहलका खेज इंकशाफ हुआ है और पहला इंकशाफ तो उन तीन शख्सियात के मुतल्लिक हुआ है जिनसे इस रुकने असेंबली ने खुद को मिलने वाले पैगाम की तस्दीक की थी। यानी जब इस रुकने असेंबली को कॉल आई तो इसने जिन तीन शख्सियात से राब्ता करके इस पैगाम की तस्दीक की, अब उन तीन शख्सियात के मुतल्लिक एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है और उनकी शिनाख्त के मुतल्लिक भी पता चला है कि ये तीन शख्सियात असल में कौन थी और इनके राब्ते किसके साथ थे और असल में किसके फ्रंटमैन के तौर पर ये तीन शख्सियात काम कर रही थी। और अब पता ये चला है कि इन तीनों शख्सियात का ताल्लुक आसिफ अली जरदारी और हमजा शहबाज के इंतहाई करीबी लोगों से था। अब पीटीआई का ये जो रुकने असेंबली है ये जब उस मखसूस मकाम पर पहुंचा
تو یہاں کچھ پراسرار کردار بھی موجود تھے اور اس رکن پنجاب اسمبلی نے ان پراسرار کرداروں سے ایک سوال پوچھا، اور یہ سوال اس لیے پوچھا گیا کہ یہ جو مسٹیریس کریکٹر تھے، یہ جو پراسرار کردار تھے، انہوں نے پی ٹی آئی کے اس رکن پنجاب اسمبلی کو ایک بہت بڑی ڈیل کی پیشکش کی، اور اس ڈیل پر پی ٹی آئی کے اس رکن نے پوچھا کہ اس سے پہلے ضمنی الیکشن جو ہوا ہے، یعنی تازہ ترین، اس میں جو لوٹوں کا حال ہوا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ یہ لوٹے ایک تو اپنی عزت سے گئے، عوامی سطح پر ذلیل بھی ہوئے، پھر اپنی نشستیں بھی ہار گئے۔ اس لیے اگر مجھ سے ڈیل کرنی ہے تو پھر کوئی بڑی ڈیل کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ اس ڈیل کے بعد میں نے کہاں پر غائب ہونا ہے، کون سا محفوظ مقام ہوگا جہاں پر میں منتقل ہو جاؤں۔ اب پہلے تو پی ٹی آئی کے اس رکن کو 25 کروڑ روپے کی آفر کی گئی، لیکن اس رکن اسمبلی نے یہ آفر قبول نہیں کی، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اس سے پہلے جو پی ٹی آئی کے لوٹے تھے ان کا ضمنی الیکشن میں کیا انجام ہو چکا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دونوں طرف سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مذاکرات کا دور ہوا، اور پھر اسے 40 کروڑ روپے کی آفر دی گئی جو کہ اس نے قبول کر لی۔ اس کے بعد اس کو ترکی کا ٹکٹ کٹوا کے دیا گیا، اور اب پی ٹی آئی کا یہ جو رکن پنجاب اسمبلی ہے، جس کا تعلق رحیم یار خان سے ہے، جس کا نام مسعود مجید ہے، یہ رکن اسمبلی 40 کروڑ روپے لے کر ترکی میں جا کر بیٹھ گیا ہے، اور ذرائع سے آنے والی اس خبر کی اب فواد چودھری نے باقاعدہ طور پر کیمروں کے سامنے تصدیق بھی کر دی ہے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی اب سامنے آ گئی ہے۔ اور جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی، عطا اللہ تارڑ اور آصف علی زرداری کی ایک خوفناک ویڈیو بھی وائرل ہو گئی۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر طوفان کھڑا کیے ہوئے ہے۔ یہ ایک بہت ہی حیران کن اور بہت بڑی خبر ہے، کیونکہ اس ویڈیو میں ناقابل یقین قسم کے مناظر ہیں، اور جس قسم کی آڈیو ہے اس ویڈیو کے اندر، اس کو سن کر کوئی یقین نہیں کر سکتا کہ پاکستان کے اندر اس وقت سیاست میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اب اس ویڈیو میں کیا دو انکشافات کیے گئے ہیں وہ آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب یہ جو ویڈیو ہے یہ عین اس وقت سامنے آئی جب پنجاب اسمبلی میں پارٹی پوزیشن میں اچانک ایک بہت بڑی تبدیلی آ گئی، صورتحال بڑی پیچیدہ ہو گئی، اور ایک نئی پارٹی پوزیشن سامنے آ گئی، کیونکہ آصف علی زرداری کے لاہور پہنچنے کے بعد اور کچھ ارکان اسمبلی کو خریدنے یا اغوا کرنے کے بعد اب ایک نئی پارٹی پوزیشن سامنے آئی ہے۔ یہ پارٹی پوزیشن مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے پنجاب اسمبلی میں 25 ارکان اسمبلی ایسے تھے جو کہ پارٹی پالیسی سے انحراف پر ڈی سیٹ ہو گئے تھے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ کے حکم پر الیکشن کمیشن کو چاروں ناچار ان ارکان کو مجبوراً ڈی سیٹ کرنا پڑا، لیکن پی ٹی آئی کی 5 مخصوص نشستیں جو تھیں ان پر ارکان کے کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا، اور انہوں نے اپنا حلف بھی اٹھا لیا۔ اب اس طرح ضمنی الیکشن سے پہلے بھی پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کے پاس 163 ارکان تھے، لیکن ضمنی الیکشن میں 15 نشستیں حاصل کرنے کے بعد پی ٹی آئی کے ارکان کی تعداد پنجاب اسمبلی میں 178 ہو گئی، یعنی 178 ارکان ہو گئے پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کے۔ اصل میں یہ 179 ارکان ہو جاتے، لیکن پی پی 7 کی جو سیٹ ہے راولپنڈی والی، یہ دھاندلی کے ذریعے تحریک انصاف کو ہروائی گئی۔ اب پنجاب میں ہی ایک طرف 178 ارکان پی ٹی آئی کے اپنے موجود ہیں اس وقت، اور دوسری جانب جو اتحادی جماعت ہے پی ٹی آئی کی کاف لیگ، اس کے بھی 10 ارکان موجود ہیں۔ یوں ان دونوں جماعتوں کے ارکان کی تعداد کو اگر آپ جمع کریں، یعنی 178 جمع 10، تو یہ فگر بنتا ہے 188۔ 188 ارکان اس وقت تحریک انصاف کے اور کاف لیگ کے پنجاب اسمبلی میں بنتے ہیں، جبکہ وزارت اعلیٰ حاصل کرنے کے لیے اور وزارت اعلیٰ قائم رکھنے کے لیے 186 ارکان کی ضرورت ہے 371 کے ایوان میں۔ اب دوسری جانب مسلم لیگ نون کے پہلے پنجاب اسمبلی میں 164 ارکان تھے، لیکن ضمنی الیکشن میں نون لیگ نے 4 نشستیں حاصل کی،
जिन में से एक नशिस्त PP7 वाली धांधली के जरिए हासिल की गई। और अब नून लीग के अपने अरकान की तादाद पंजाब असेंबली में हो गई है 168। 168 अरकान इस वक्त नून लीग के पंजाब असेंबली में मौजूद हैं। इसके अलावा पंजाब असेंबली में पीपल्स पार्टी के 7 अरकान हैं। 3 आजाद अरकान ऐसे हैं जो इस वक्त नून लीग के साथ हैं पंजाब असेंबली के, और राहे हक पार्टी का भी पंजाब असेंबली में एक रुकन मौजूद है जो कि इस वक्त नून लीग के साथ खड़ा है। इस तरह नून लीग और उसके तमाम इत्तेहादियों का कुल फिगर बनता है 179। 179 अरकान इस वक्त मुस्लिम लीग नून और उसके इत्तेहादियों के पास पंजाब असेंबली में मौजूद हैं। अब ज़िमनी इलेक्शन में एक और आजाद उम्मीदवार भी कामयाब हुआ है, और पंजाब असेंबली जिसमें 371 अरकान होते हैं, यहां पर नून लीग के 2 अरकान मुस्ताफी भी हो चुके हैं, तो 2 नशिस्तें यहां पर खाली भी हैं। यानी अगर आइन के तहत साफ और शफाफ इलेक्शन हो तो फिर तो PTI और काफ लीग के मुश्तरका उम्मीदवार चौधरी परवेज लाई बआसानी वज़ीर आला बन सकते हैं। लेकिन अब इस मामले पर 16 अरब रुपए के जरिए एक खौफनाक गेम खेली गई है। यह आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, ताजा तरीन खबर है, और यह खबर उस वक्त आई जब अताउल्लाह तारड़ और आसिफ अली जरदारी से जुड़ी एक खौफनाक किस्म की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। अब इस वीडियो में देखा और सुना यह जा सकता है कि अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि अभी तो हमने सिर्फ एक कार्ड शो किया है, यानी अभी तो हमने सिर्फ ये शो किया है कि किस तरह एक रुकने पंजाब असेंबली जिसका ताल्लुक PTI से था वो हमसे पैसे लेकर तुर्की चला गया है, और अभी तो कई और अरकान ऐसे हैं PTI के जिनके मुतल्लिक सरप्राइज आने वाला है। और तासुर ये दिया कि अभी हमने PTI के एक रुकन को अगवा किया है या खरीदा है, लेकिन इसके बाद एक बड़ी खतरनाक किस्म की वीडियो सामने आ जाती है। और ये वीडियो उस वक्त सामने आती है जब आसिफ अली जरदारी लाहौर में जाकर बैठ जाते हैं, और जैसे ये खौफनाक किस्म की वीडियो जिसने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है, एक ऐसे काम के मुतल्लिक जिसे खुफिया रखने की कोशिश की गई थी लेकिन अब वो काम लीक हो गया, तो जैसे ही इस काम के मुतल्लिक ये वीडियो सामने आती है, इमरान खान साहब शाह महमूद कुरैशी को हंगामी तौर पर लाहौर रवाना कर देते हैं। अब शाह महमूद कुरैशी जब हंगामी तौर पर लाहौर पहुंचते हैं तो वहां फौरन वो चौधरी परवेज लाई की रिहाइशगाह पर चले जाते हैं। चौधरी परवेज लाई के घर पर पहुंचकर शाह महमूद कुरैशी चौधरी परवेज लाई को आसिफ अली जरदारी की इस वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं जिसके बारे में हमने आपको बताया, और फिर चौधरी परवेज लाई को शाह महमूद कुरैशी ये कहते हैं कि आप चौधरी शुजात हुसैन को मना करें कि वो आसिफ अली जरदारी से मुलाकातें करना बंद कर दें, क्योंकि 2 दिनों में चौधरी शुजात हुसैन से आसिफ अली जरदारी ने 2 मुलाकातें की। तो शाह महमूद कुरैशी ने यह कहा कि एक तरफ तो चौधरी शुजात हुसैन ये कहते हैं कि वो परवेज लाई की हमायत करेंगे, और दूसरी जानिब जब वो आसिफ अली जरदारी से मुलाकातें करते हैं तो PTI के जो MPs हैं उनमें भी शकूक व शुबात पैदा हो जाते हैं, क्योंकि आसिफ अली जरदारी ने खरीदो फरोख्त की एक मंडी लगा रखी है, और इसके बाद 16 अरब रुपए से जुड़ी एक तहलका खेज किस्म की वीडियो सामने आ जाती है। ये एक बड़ी हसास नौयत की खबर है और एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। अब जैसे ये वीडियो सामने आती है, एन उस वक्त 2 बहुत बड़े और तहलका खेज किस्म के इंकशाफात हो जाते हैं जो कि उन बोरियों के मुतल्लिक हैं जिनमें 16 अरब रुपए लाहौर पहुंचाए गए। जी हां, आपने ठीक सुना, उन बोरियों के मुतल्लिक अब 2 तहलका खेज इंकशाफात हुए हैं जिनमें 16 अरब रुपए की रकम लाहौर पहुंचाई गई, और इस मामले पर अब एक वीडियो भी सामने आई है, और एक और MPA को की गई जो फोन कॉल है उसकी रिकॉर्डिंग भी वायरल हो गई है। ये ऑडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, जो मरकजी मीडिया है, उसने ये जो फोन कॉल की रिकॉर्डिंग है जो कि एक और MPA को कॉल की गई थी, इस रिकॉर्डिंग को भी दबा दिया, इस रिकॉर्डिंग को नहीं चलाया। लेकिन हम आपको बताते हैं कि असल में इस कॉल रिकॉर्डिंग में क्या था और किस MPA को ये कॉल की गई। तो मामला ये है कि ये जो कॉल की गई इसमें यह भी पता चल गया कि ये कॉल किस करैक्टर ने की थी। इसके बाद यह भी पता चल गया कि ये कॉल असल में किस वक्त किस MPA को आई थी, और इस कॉल के अंदर जो आवाज है
وہ بھی اس کال ریکارڈنگ میں پہچانی جا سکتی ہے، یعنی پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ دوسری طرف کون سا شخص موجود تھا۔ اب یہ جو کال ریکارڈنگ ہے اس میں سنا یہ جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی کو جو شخص کال کرتا ہے وہ پہلے 3-4 سیکنڈ میں تو پی ٹی آئی کے اس رکن اسمبلی کو تھوڑا سا کانفیڈنس دینے کے لیے، تھوڑا سا اعتماد دینے کے لیے اس کا حال احوال پوچھتا ہے، اور اس کے بعد یہ جو ایم پی ہے پی ٹی آئی کا، یہ دوسری جانب موجود شخص سے پوچھتا ہے کہ آپ کی شناخت کیا ہے، آپ کون ہیں، اور دوسری جانب موجود شخص یہ کہتا ہے کہ آپ میری شناخت کے متعلق دریافت کر رہے ہیں، آپ یہ جان لیں کہ میں آپ کا ایک خیر خواہ ہوں، میں آپ کا ویل وشر ہوں، میں نے آپ سے ملاقات کرنی ہے اور آپ کا بھلا کرنا ہے، یعنی میں جو بھی کروں گا آپ کے حوالے سے اس میں آپ کا ہی بھلا ہوگا۔ اب اس ایم پی اے نے انکشاف یہ کیا ہے کہ اسے 23 کروڑ روپے کی آفر دی گئی تھی کہ وہ حمزہ شہباز کو ووٹ دے یا اجلاس سے غیر حاضر ہو جائے، لیکن اس ایم پی اے کا کہنا ہے کہ وہ آخر وقت تک عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا رہے گا، اور اس نے یہ آفر مسترد کر دی۔ لیکن یہاں پر 16 ارب روپے کی بوریوں سے جڑی ایک تہلکہ خیز قسم کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ یہ بہت ہی حساس نوعیت کی خبر ہے، اور اس ویڈیو میں 2 بہت بڑے انکشافات کیے گئے ہیں۔ ان دونوں انکشافات کے متعلق مختصراً آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، اور ایک ایسی خبر ہے کہ اگر یہ خبر اور اس سے جڑی ویڈیو لیک نہ ہوتی تو پھر پنجاب اسمبلی میں ایک خوفناک قسم کا، آپ کہہ لیں کہ خفیہ آپریشن کرنے کا منصوبہ تھا۔ اب یہ جو 2 انکشافات ہیں ان کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ ان میں سے پہلے انکشاف میں پتہ یہ چلا کہ فریش جو کرنسی نوٹ ہیں، فریش کرنسی نوٹوں کی یہ جو بوریاں ہیں یہ سندھ سے لائی گئیں، اور ان بوریوں کا جو انتظام تھا یہ سندھ حکومت نے کیا، لیکن اس کے بعد سب سے بڑا اور اہم نوعیت کا انکشاف ہو گیا، اور اس انکشاف میں پتہ یہ چلا کہ ان بوریوں سے نوٹ نکال کر 50-50 کروڑ روپے کی 11 نسبتاً چھوٹی بوریاں تیار کی گئیں، اور اس کے بعد یہ انکشاف بھی ہوا کہ ان بوریوں کا آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جو انتظامی کنٹرول ہے وہ اور ایک فہرست آصف علی زرداری کے پاس موجود ہے، اور آصف علی زرداری اس فہرست میں موجود ناموں میں سے جس پر ٹک کرتے ہیں، یعنی پی ٹی آئی کے ایم پی ایز کے نام اس فہرست میں موجود ہیں، اور جس نام پر وہ ٹک کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس ایم پی اے کے ساتھ اب ڈیل فائنل ہو گئی ہے، اور اب اس کو یہ پیسے پہنچا دیے جائیں۔ اب اسی معاملے پر رانا ثناء اللہ کا ایک بیان بھی سامنے آ گیا کہ پی ٹی آئی کے 5 سے 7 ارکان ادھر سے ادھر غائب بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس پوری سچویشن میں ایک تو چودھری پرویز الہی سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن لے کر گئے تھے جس میں سپریم کورٹ نے رانا ثناء اللہ کو طلب کر لیا، لیکن اب ایک نیا اور تہلکہ خیز انکشاف ہوا ہے جو کسی نجی محفل میں نہیں ہوا، کوئی ذرائع سے نہیں ہوا، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ کسی نجی محفل میں کسی نے خفیہ ویڈیو ریکارڈ کر کے وائرل کر دی ہو، بلکہ یہ جو انکشاف ہے یہ کیمروں کے سامنے کیا گیا ہے، اور اس انکشاف میں بتایا یہ گیا ہے کہ آصف علی زرداری کے جو 2 کارندے ہیں وہ نوٹوں کی بوریوں کے ساتھ لاہور میں موجود ہیں، اور عطاء اللہ تارڑ نے پی ٹی آئی کے جو ایم پی ایز ہیں ان کو 30 سے 40 کروڑ روپے فی کس کی آفر کی، اور اب سندھ حکومت کے جو سرکاری پیسے ہیں یہاں سے رقم لے کر یہ جو آفر ہے یہ 50 کروڑ روپے تک بڑھا دی گئی ہے، اور کل ملا کر 16 ارب روپے سے پی ٹی آئی کے ارکان کو خریدنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ اور یہ جو انکشاف ہے یہ اب فواد چودھری نے کیمروں کے سامنے کیا، لیکن یہاں پر ایک ویڈیو سامنے آ گئی، اور جیسے ہی یہ حیران کن قسم کی ویڈیو سامنے آئی، عمران خان صاحب نے آج کے دن میں ایک بہت بڑا فیصلہ کیا، اور اس فیصلے کے متعلق ایک اعلان بھی کر دیا، اور اس اعلان میں بتایا یہ گیا کہ عمران خان صاحب پنجاب ضمنی انتخابات میں جس طرح کی تاریخی کامیابی پی ٹی آئی نے حاصل کی، اس کے بعد ارکان اسمبلی کی جو خرید و فروخت کی جا رہی ہے اس پر نظر رکھنے کے لیے جو وزارت اعلیٰ کا الیکشن ہے اس کو خود مانیٹر کریں گے، یہ خان صاحب نے فیصلہ کیا۔ اور پی ٹی آئی کا جو اعلیٰ ترین سطح کا اجلاس ہوا اس میں ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ خان صاحب لاہور جا کر
خود وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن کی مکمل طور پر مانیٹرنگ کریں گے، لیکن یہاں پر آصف علی زرداری کی گرفتاری کے متعلق بھی ایک اہم اور بڑی نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک انتہائی اہم نوعیت کی خبر ہے، کیونکہ جس طریقے سے آصف علی زرداری نوٹوں کی بوریاں لے کر لاہور پہنچے، اب اس معاملے پر ایک بہت بڑا ایکشن کیا گیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری کا یہ نوٹوں کی بوریوں والا جو پلان تھا یہ لیک ہو گیا تھا۔ اس سے جڑے جو تمام خفیہ معاملات تھے جن کو مکمل طور پر سیکرٹ رکھنے کی کوشش کی گئی تھی، وہ تمام معاملات منظر عام پر آ گئے تھے۔ اس لیے اب آصف علی زرداری کے خلاف ایک ایکشن بھی ہوا ہے، اور وہ ایکشن اس صورت میں کیا گیا ہے کہ اب تحریک انصاف نے فیصلہ یہ کر لیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں ہنگامی طور پر ایک پٹیشن دائر کر رہے ہیں، اور اس پٹیشن میں کہا یہ جائے گا کہ آصف علی زرداری، رانا ثناءاللہ اور عطاء اللہ تارڑ کو فوراً گرفتار کیا جائے۔ سپریم کورٹ میں یہ پلی لی جائے گی، کیونکہ یہ جو تین کریکٹرز ہیں، یعنی آصف علی زرداری، رانا ثناءاللہ اور عطاء اللہ تارڑ، یہ سپریم کورٹ کے احکامات کی کھلم کھلا خلاف ورزی کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود کھلم کھلا خرید و فروخت کر رہے ہیں، اور اس معاملے پر اب تحریک انصاف نے کہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ سے کہیں گے کہ تفصیلی انکوائری کروائے اور آصف علی زرداری کو فوراً گرفتاری کے احکامات جاری کیے جائیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔